ہے یا رسول اللہ ان کا کرم ہوتا ہے یقیناً جا کے بچتا ہے تو ان کا کرم ہوتا ہے یقیناً جا کے بچتا ہے تو ایک شعر پیش کرتا ہوں اور آپ کو ایک نسخہ دے رہا ہوں گانا گانے آپ اس شعر پہ عمل ضرور کیجیے گا انشاءاللہ قسمت کی میرا دل آئے گی جھوم کے کہیں یا رسول اللہ کہ خواب میں آئے گے وہ یقین جذبے بھی دل کے